میں جائیں گا نام عمل میں دیکھیں گا نیکی نیکی لکھے گناہ معاف, وہ کہیں گا اللہ کیسے کیا, اللہ کہیں گا جو تکلیف ہے تو نے دنیا میں صحیح اس کے بدلے میں نے سارے گناہ تیرے معاف کر دیا, صرف نیکیا بچی ہوئی. مومن کو تو ہر نیکی یہاں تک کہ کاٹا بھی چپتا ہے نا اس کا بھی اجر مل جاتا ہے, تو جادو کا اجر کیسے نہیں ملے گا جب وہ کر رہا ہے کسی پہ جادو اور تکلیف پہنچا رہا بھائی کو, تو اس کو جس کو تکلیف پہنچے اس کو تو اجر ملے گا, لیکن کرنے والے کا کیا ہوں گا اس کی کفر کی وجہ سے میں نہیں جانتا ہوں, اللہ ہی جانتا ہے, چونکہ ان سزاؤں کا تذکرہ نہیں ہے, لیکن کافروں کے ساتھ ان کے صفوں میں ہوں گا وہ سزا پاتے وقت, اور ہو سکتا ہے مشرکین کے ساتھ بھی, چونکہ جنوں کو خوش کرنے میں شرک بھی کرتے ہیں لوگ,